يا حامل القرآن قد خص. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. ہم نے اپنے پچھلے لیسن میں اسماء المشتقہ سے اسم مبالغہ اور صفت مشبہ کیا تھا. اسم مبالغہ میں صفت کی زیادتی اور کثرت کا مفہوم پایا جاتا ہے، جبکہ صفت مشبہ میں صفت کی ہمیشگی اور دوام پایا جاتا ہے. آج ہم اس میں تفضیل کریں گے بالتوفیق و توکل علی اللہ. یہاں اگر میں آپ سے یہ پوچھوں کہ تفضیل کا وزن کیا ہے تو آپ کا جواب ہونا چاہیے یہ مصدر ہے فضلا یفضلو کا فعل با. اس کے لفظی معنی فضیلت دینے والا اسم. اور اگر آپ کو اس وزن کی پہچان نہیں ہوئی تو اس کا مطلب ہے آپ کو اپنی صرفیں پکی کرنے کی ضرورت ہے. اس میں تفضیل ثلاثی مجرد سے بنتے ہیں. یہ وہ اسم صفت ہے جس میں اعلیٰ اور برتر ظاہر کرنے کا تقابل پایا جاتا ہو، یعنی کسی موصوف کی صفت کو دوسروں کے بالمقابل برتری ظاہر کرنے کے لیے جو اسم استعمال ہوتا ہے اسے اسم تفضیل کہتے ہیں. صفت میں خواہ اچھائی دینے والا مفہوم ہو یا برائی کا، اسم تفضیل دونوں کی زیادتی کے اظہار کے لیے استعمال ہوتا ہے اور یہ افعلوا کے وزن پر ہوتا ہے. اس کی گردان بناتے ہیں. افعلوا، افعلان مذکر جمع دو ہیں، افعلون اور افاعلو. نسبی حالت افعلا، افعلین، افعلین اور افاعلا. زیری حالت افعلا، افعلین، افعلین اور افاعلا. افعلوا کا مؤنث فولا ہے. فولا، فولیان. مؤنث جمع بھی دو ہیں، فولیات اور فوعل. نسبی حالت فولا، فولین، فولیات اور فوعلن. زیری حالت فولا، فولین، فولیات اور فوعلن. یہاں یہ نوٹ کریں کہ مذکر مؤنث کے واحد کے صیغے اور مذکر جمع افاعلو کا وزن غیر منصرف ہیں. ان کی کچھ اگزامپلس دیکھتے ہیں. افعلوا کے وزن پر افضلو، زیادہ افضل. اس کا مؤنث. فولا کے وزن پر فضلا. اسفلو، زیادہ نیچا یا زیادہ بدتر. اس کا مؤنث سفلا. احسنو، زیادہ اچھا. مؤنث حسنا. اکبرو، زیادہ بڑا. مؤنث کبرا. اصغرو، زیادہ چھوٹا. مؤنث صغرا. اعلیٰ، یہ اعلیو تھا. زبر پلس پیش، کھڑا زبر، اعلیٰ. زیادہ اعلیٰ یا زیادہ اچھا. مؤنث علیا. احقو، یہ بھی افعلوا کے وزن پر احققو تھا. قاف کا زبر ہاں کو دیا اور ہاں کا سکون قاف کو شڈ ڈالنے کے لیے یہ احقو ہو گیا. زیادہ حقدار. مؤنث حقیا.
आलमू ज्यादा जानना, मोनस उल्मा। बाकी तमाम तब्दील के सीगे ऐसे ही बनेंगे। इसी तरह मोनस जमा फुअलुन के वजन पर उखरा उखरुन होगा, लेकिन चूंकि ये गैर मुनसरिफ है इसलिए उखरू हो जाएगा। इसके साथ ही ये भी देखते चलें, ये कुछ मुज़क्कर के सीगे हैं जो कि इस्तेमाल में भी हैं, लेकिन इनके मुअन्नस के सीगे अरबी में इस्तेमाल में नहीं हैं। इसमें तब्दील की दो इकसाम होती हैं, तब्दील बाज़ और तब्दील कुल। हम पहले तब्दील बाज़ देखते हैं। जब एक शख्स, ग्रुप या नेशन को किसी दूसरे शख्स, ग्रुप या नेशन से कंपेयर किया जाए या आपस में मुआजना किया जाए, यानी बास को बास पर फजीलत दी जाए, तो वो तब्दील बाज़ कहलाता है। तब्दील बाज़ में इसमें तब्दील यानी अफलो तब्दील मिन के साथ आता है। जिसको फजीलत दी जा रही हो उसे मुफद्दलुन कहते हैं। फद्दला युफद्दलु का इस्मुल मफूल, फजीलत दिया हुआ, और जिस पर फजीलत दी जा रही हो उसे मुफद्दलुन अलैहि कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हामिदुन अतवलु मिन खालिदिन, हामिद खालिद से ज्यादा लंबा है। यहाँ हामिद को फजीलत दी जा रही है, हामिद मुफद्दलुन है और खालिद मुफद्दलुन अलैहि है, यानी खालिद पर फजीलत दी जा रही है हामिद को। इस इक्वेशन को नोट करें, पहले मुफद्दलुन आता है, फिर इसमें तब्दील मिन के साथ, और आखिर में मुफद्दलुन अलैहि आता है। अर्रिजालु अक़वा मिनन निसाई, मर्द ज्यादा कवी हैं औरतों से। अलबिन्तु अजमलु मिनल वलदी, बेटी ज्यादा खूबसूरत है बेटे से। अन्निसाउ अदअफु मिनर रिजाली, औरतें ज्यादा कमजोर हैं मर्दों से। यहाँ लास्ट एग्जाम्पल में नोट करें, अन्निसाउ को रिजाल से कंपेयर किया, लेकिन सीगा मुज़क्कर वाहिद का ही इस्तेमाल हुआ है। तब्दील बाज़ के हवाले से एक इम्पोर्टेंट पॉइंट नोट करें। तब्दील बाज़ में हमेशा अफ़अलु वाहिद मुज़क्कर का सीगा ही इस्तेमाल होता है, चाहे मुफद्दलुन वाहिद तस्निया जमा हो, मुज़क्कर हो या मुअन्नस हो। खैरुन और शर्रुन अफ़अलु के वज़न पर अख़यरू और अशररू बनने चाहिए, लेकिन ये खैरुन और शर्रुन ही इस्तेमाल होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, नमाज ज्यादा बेहतर है नींद से। कुरान में कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। सूरे बकरा आयत 219, इस्मुहुमा अकबरू मिन नफ़एहिमा, उन दोनों का गुनाह ज्यादा बड़ा है उन दोनों के फायदे से। यहाँ शराब और जुए का तस्करा है। तब्दील बास की इक्वेशन अपने माइंड में रखिए। इस्मुहुमा मुफद्दलुन है और नफ़एहिमा मुफद्दलुन अलैहि। आयत 221 पे देखिए, लाअमतुम
मोमिनतुन खैरुम मिम मुशरिकतिन। लौंडी मोमिना ज्यादा बेहतर है मुशरिका औरत से। आगे ही आ रहा है अब्दुम मोमिनुन खैरुम मिम मुशरिकिन। मोमिन गुलाम ज्यादा बेहतर है मुशरिक मर्द से। सूरे कहफ आयत 34। अना अक्सरू मिन का, मैं ज्यादा हूं तुझसे। मालन यहाँ तमीज बन रही है, मैं ज्यादा हूं तुझसे माल में। बाज औकात इसमें तफ्दील के बाद तमीज आती है इबहाम दूर करने के लिए, जो कि वाहिद मंसूब होती है। आयत को देखिए, मैं ज्यादा हूं तुझसे। किस चीज में ज्यादा हूं? इबहाम हो गया। उसको दूर करने के लिए अक्सर फिर तमीज आती है। मैं ज्यादा हूं तुझसे माल में, इबहाम दूर हो गया। आगे देखिए, वा अज्जू नफरन, और ज्यादा बाइज्जत हूं जत्थे के एतबार से, यानी नंबर में। यहाँ नफरन तमीज है। आयत 36 में देखिए, ला अजदन्ना खैरम मिनहा मुनकलबा। यहाँ देखिए लाम नून तौकीद के साथ आ रहा है, मैं जरूर पाऊंगा बेहतर इनसे भी लौट के जाने की जगह। यहाँ मुनकलबन तमीज है। आयत 39 में देखिए, अना अकल्ला मिनका मालन, मैं ज्यादा कम हूं तुमसे माल में। यहाँ मालन तमीज है। अना मुफद्दलुन, अकल्ला मिन तफदील, और का मुफद्दलुन अलैहि, मालन तमीज है। और वलदन मालन के ऊपर मातूफ। देखें यहाँ फिर इबहाम हो गया, मैं ज्यादा कम हूं तुझसे। किस चीज में कम है? माल और औलाद में। इबहाम दूर हो गया तमीज के आ जाने से। सूरे यूसुफ आयत 8। ला यूसुफु व अखूहु अहब्बु इला अबीना मिन्ना। यूसुफु व अखूहु मुफद्दलुन है। अहब्बु मिन तफदील, और ना मुफद्दलुन अलैहि। यूसुफ और उसका भाई ज्यादा प्यारे हैं हमारे बाप को हमसे। सूरे कदर आयत 3। लैलतुल कदरी खैरुम मिन अल्फी शहरिन। लैलतुल कदर ज्यादा बेहतर है 1000 महीनों से। सूरे आराफ आयत 12। अना खैरुम मिनहु, मैं ज्यादा बेहतर हूं उससे। सूरे बकरा आयत 138। मन ahsanu मिनल्लाहि सिबगतन। ahsanu ये तफ्दील हुआ, ahsanu मिन तफ्दील बाद मिन के साथ आता है, यही इसकी पहचान होती है। और सिबगतन यहाँ तमीज है। कौन ज्यादा अच्छा है अल्लाह से रंग में? सूरे निसा आयत 122। मन अस्दकु मिनल्लाहि कीलन। कौन ज्यादा सच्चा है अल्लाह से कौल में? कीलन तमीज है, वाहिद मंसूब। आयत 125 में देखिए, आहसनु तफ्दील है, दीनन इसकी तमीज, वाहिद मंसूब, और मिन तमीज के बाद आ रहा है। कौन ज्यादा अच्छा है दीन में? उस शख्स से जिसने झुका दिया अपना चेहरा अल्लाह के लिए। सूरे बकरा आयत 140।
अज़लमू मिम्मन, कौन ज्यादा जालिम है उससे जिसने छुपाई गवाही जो उसके पास है अल्लाह की तरफ से। सूरे अनाम आयत 157, यहाँ भी अज़लमू आ रहा है। कौन ज्यादा जालिम है उससे जिसने झुटलाया अल्लाह की आयतों को। कभी मुफद्दलुन अलैहि महसूफ भी हो सकता है जब वो अंडरस्टूड हो, इबारत के सयाक व सबाक से, या पिछले कलाम में करीना मौजूद हो यानी जिक्र आ चुका हो। अल्लाहु अकबर, मिन कुल्ली शैइन यहाँ अंडरस्टूड है, इसीलिए इसका तर्जुमा हम करेंगे अल्लाह सबसे बड़ा है। सूरे अनकबूत आयत 45, लज़िक्रुल्लाहि अकबरू, अल्लाह का याद करना बहुत बड़ी चीज है। सूरे बकरा आयत 217, इखराजु अहलिही मिन्हु अकबरू इंदल्लाही, निकालना इसके रहने वालों को इससे ज्यादा बड़ा गुनाह है अल्लाह के नजदीक। मुफद्दलुन अलैहि महसूफ है, पीछे किताल का करीना मौजूद है। अल फितनतु अकबरू मिनल कत्ली, फितना ज्यादा बड़ा गुनाह है कत्ल से, यहाँ मुफद्दलुन अलैहि मौजूद है। आयत 232 में देखिए, ज़ालिकुम अस्का लकुम व अतहर, ये ज्यादा पाकीज़ा है तुम्हारे लिए और ज्यादा साफ सुथरा, यहाँ भी पहले करीना मौजूद है। तफ्दील बात समझ लेने के बाद अब हम इसमें तफ्दील की दूसरी किस्म करेंगे, तफ्दील कुल। जब एक शख्स, ग्रुप या कौम को सब पर फजीलत दी जाए तो वो तफ्दील कुल कहलाता है। तफ्दील कुल दो तरीके से बनते हैं, मुरक्कब तौसीफी और मुरक्कब इजाफी के साथ। तौसीफी में इसमें तफ्दील को अल लगाते हैं, इस तरह इसमें तफ्दील अपने मौसूफ के साथ मिलकर मुरक्कब तौसीफी बनता है। फॉर एग्जाम्पल, अल्लाहु अल आलमू, अल्लाह सबसे ज्यादा इल्म रखता है। फातिमा तो अतूला, फातिमा सबसे ज्यादा लंबी है। अल बिनताने अतूलयाने, दो लड़कियां सबसे ज्यादा लंबी हैं। मरियमु आसियतु खतीजतु व फातिमतु अन्निसाउल फुद्दलायातु, मरियम, आसिया, खतीजा और फातिमा सब औरतों में ज्यादा अफजल हैं। रदियल्लाहु अन्हुन्ना। यहाँ एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट नोट करें, इसमें तफ्दील अपने मौसूफ के साथ वुसत, जिन्स, तादाद और एराब में मुताबिकत रखता है। सूरे नहल आयत 60, वलिल्लाहिल मसलुल आला, और अल्लाह के लिए सबसे आला मिसाल है। अल मसलुल आला मुरक्कब तौसीफी है। सूरे मोहम्मद आयत 35, व अंतुमुल आलौना, तुम ज्यादा बुलंद हो या बुलंद तरीन हो। अंतुम यहाँ मौसूफ है और अल आलौना इसकी सिफ्त। सूरे गाशिया आयत 24, अल अज़ाब अल अकबरा, अजाब देगा उसे अल्लाह, अजाब
بہت بڑا. تبدیل کل دوسرے طریقے سے مرکب اضافی کی شکل میں آتا ہے. اس میں اسم تفضیل مضاف اور مضاف الیہ میں اس کا ذکر ہوتا ہے جس کی موصوف پر برتری ظاہر کرنی ہو. مضاف الیہ جمع کا صیغہ ہوتا ہے اور زیری حالت میں ہوتا ہے. اس میں جنس اور تعداد کی مطابقت ضروری نہیں ہوتی، ہو بھی سکتی ہے اور نہیں بھی. کچھ ایگزامپلس دیکھتے ہیں. ارحم الراحمین، سب رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم کرنے والا. اکرم الاکرمین، سب کرم کرنے والوں میں سب سے زیادہ کرم کرنے والا. اسرع الحاسبین، سب حساب کرنے والوں میں سب سے زیادہ جلدی حساب کرنے والا. افضل النساء یا فضل النساء، مذکر افعلو مؤنث اسم کے ساتھ آ سکتا ہے، دونوں طرح سے ٹھیک ہے، لیکن مؤنث تبدیل کے ساتھ مذکر اسم نہیں آ سکتا. سورہ لقمان آیت 19. انکر الاصواتی، یہ مرکب اضافی ہے. انکرا تبدیل کا صیغہ ہے، اس کی نسبی حالت ہے زیادہ بدتر یا بدترین آوازوں میں سے. بے شک بدترین آوازوں میں سے البتہ آواز ہے گدھے کی. سورہ عنکبوت آیت 41. اوہن البیوتی، زیادہ کمزور سب گھروں سے. بے شک زیادہ کمزور سب گھروں سے البتہ مکڑی کا گھر ہے. سورہ حجرات آیت 13. اکرمکم، زیادہ عزت والا تم میں سے. آگے ہی دیکھیے. اتقاکم، زیادہ پرہیزگار تم میں سے. بے شک زیادہ عزت والا تم میں سے اللہ کے نزدیک وہ ہے جو زیادہ پرہیزگار ہو تم میں سے. سورہ یوسف آیت 59. وَأَنَا خَيْرُ الْمُنزِلِينَ، اور میں بہترین مہمان نوازی کرنے والا ہوں. سورہ آل عمران آیت 150. وَهُوَ خَيْرُ النَّاصِرِينَ، اور وہ سب سے بہتر یا بہترین مدد کرنے والا ہے. سورہ بینہ آیت 6. اولئک ہم شر البریہ، یہی لوگ ہیں بدترین خلائق. آیت 7 میں دیکھیے. اولئک ہم خیر البریہ، یہی لوگ ہیں بہترین خلائق. سورہ 3 آیت 4. فی احسن تقویم، ہم نے پیدا کیا انسان کو بہترین شکل و صورت میں. افعلو غیر منصرف ہوتا ہے، لیکن جب یہ مضاف بنتا ہے تو زیر لے لیتا ہے. یہاں اسی لیے احسنی ہے، فی کی وجہ سے اس کی زیری حالت ہے. مضاف بنا تو حرف جر کا زیر لے لیا. تقویم مضاف الیہ ہے. سورہ رعد آیت 22. اولئک لہم عقبی الدار، یہ لوگ ان کے لیے بہتر انجام ہے آخرت کا. عقبہ فعلہ کے وزن پر ہے، مؤنث تفضیل، کیونکہ دار مؤنث سمائی ہے. سورہ ہود آیت 27. اراذلو، یہ افاعلو کے وزن پر
اس میں تفضیل ہے. وہ کم ترین ہے ہم میں سے سرسری رائے سے. سورہ مدثر آیت 35. الکبری. یہ فعلن جمع مؤنث کے وزن پر ہے. بے شک وہ البتہ ایک بڑی چیزوں میں سے ہے. یہاں جہنم کا ذکر ہے جو کہ جہنم مؤنث سمائی ہوتی ہے، اسی لیے تفضیل کا صیغہ جمع مؤنث کا ہی آیا ہے مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے. سورہ مومنون آیت 118. خیر الراحمین. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. اے میرے رب تو بخش دے اور تو رحم فرما اور تو سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے. سورہ اعراف آیت 151. وَأَنْتَ أَرْحَمُ الراحمین. اور تو سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے. سورہ ہود آیت 45. وَأَنْتَ أَحْكَمُ الْحَاكِمِينَ. اور تو بہتر فیصلہ کرنے والا ہے تمام فیصلہ کرنے والوں سے. سورہ یوسف آیت 64. وَهُوَ أَرْحَمُ الراحمین. اور وہ سب رحم کرنے والوں سے زیادہ رحم کرنے والا ہے. سورہ مومنون آیت 14. اللہ احسن الخالقین. اللہ سب سے حسین بنانے والا ہے یا سب سے اچھا بنانے والا ہے. کما قالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. تم میں بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کا علم حاصل کرے اور دوسروں کو اس کی تعلیم دے. یہاں خیرکم اضافت کی شکل میں تفضیل کل ہے. افضل الاعمال الصلاۃ لوقتہا. اعمال میں افضل ترین عمل وقت پر نماز ہے. یہاں افضل الاعمال اضافت کی شکل میں تفضیل کل ہے. جیسا کہ ہم یہ تذکرہ کر چکے ہیں کہ اس میں تفضیل ثلاثی مجرد سے ہی بنتا ہے. مزید فیہ سے اس میں تفضیل تو نہیں بنتا لیکن بوقت ضرورت اکثرو، اعظمو، احسنو، اشدو، اقلو وغیرہ کے ساتھ متعلقہ فعل کا مصدر بطور تمیز لگا کر یہی مفہوم ظاہر کیا جا سکتا ہے. فار ایگزامپل اکثرو اختیاراً، اختیار میں زیادہ، یا اعظمو توقیراً، عزت کی عظمت میں زیادہ. تمیز کی جگہ کبھی غیر مصدر اسم بھی ہو سکتے ہیں. اب اس ڈائیگرام کو دیکھیے. جیسا کہ آج ہم نے سیکھا اس میں تفضیل میں اعلیٰ اور برتر ظاہر کرنے کا تقابل پایا جاتا ہے. اس میں تفضیل کی دو اقسام ہیں، تفضیل بعض اور تفضیل کل. تفضیل بعض زیادہ اچھا کے مفہوم میں استعمال ہوتا ہے. آپ نے اس کا سٹرکچر یاد رکھنا ہے. افعلو من کے ساتھ آتا ہے اور اکثر بوقت ضرورت تمیز بھی آتی ہے ابہام دور کرنے کے لیے. تفضیل کل سب سے اچھا کا مفہوم دیتا ہے اور دو طرح سے آتا ہے، مرکب توصیفی اور اضافی کی شکل میں. مزید فیہ کے مصدر تمیز بن کے آتے ہیں اکثرو، اشدو وغیرہ کے ساتھ. اب ہم دیکھتے ہیں
افعلو کے وزن پر کیا کیا آ سکتا ہے یا اس وزن کو ہم نے اور کہاں کیا ہے؟ انشاءاللہ آپ کو یہ یاد ہوگا افعلا باب کا ماضی واحد مذکر غائب کا صیغہ افعلا ہوتا ہے اور مضارع متکلم افعلو ہوتا ہے۔ صفت مشبہ کے اوزانوں میں سے ایک وزن افعلو صفہ ہے جو کہ ہم الوان و عیوب کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور پھر اس میں تفضیل کا وزن بھی افعلو ہے۔ اس فرق کو ظاہر کرنے کے لیے اس میں تفضیل کو افعلو تفضیل کہتے ہیں اور صفت مشبہ کو افعلو صفہ کہتے ہیں تاکہ فرق ظاہر ہو جائے۔ یہاں ایک امپورٹنٹ پوائنٹ نوٹ کریں، اگر افعلو صفہ کو تفضیل کے معنوں میں ادا کرنا مطلوب ہو تو اشدو، اکبرو یا اکثرو وغیرہ کا اضافہ کر دیا جاتا ہے۔ فار ایگزامپل، اشدو سوادن، زیادہ سیاہ، اکثرو بیادن یا احسنو حمرن وغیرہ۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا لیسن ختم ہوتا ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ يا حامل القرآن يا حامل